बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं रज़ा व्लॉग्स और मैं हूं अली रज़ा अली। वेलकम करता हूं आपको आज की इस वीडियो में। नाज़रीन, आज की वीडियो में बात करेंगे ज़ैनब अब्बास के हवाले से और हिंदू इंतहा पसंदी के हवाले से, और बात करेंगे जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जनरल रिटायर बाजवा साहब और जनरल रिटायर फैज हमीद साहब को तलब कर लिया है। क्या अपडेट्स हैं उसके हवाले से आपको आगाह करेंगे। और जनाब जज से शिकायतें, बात कमर से कमरे तक जा पहुंची, उसके हवाले से आपको आगाह करेंगे। और बहुत ज्यादा इंटरव्यूज रिकॉर्ड होने का ट्रेंड चल चुका है, तो अब नया इंटरव्यू भी रिकॉर्ड हो चुका है किसका, और उसमें क्या इंकशाफात हुए हैं और किसको रिकॉर्ड करवाया गया, उसके हवाले से आपको आगाह करेंगे। और एंड पे बात करेंगे एक टीवी चैनल के शो में झगड़ा हुआ है, किनका झगड़ा हुआ है और किन लोगों ने अपनी जहालत का सबूत पेश किया है, उसके हवाले से आपको आगाह करेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज डू सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकॉन, ताकि आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। जनाब सबसे पहले बात करेंगे ज़ैनब अब्बास के हवाले से, जो कि पाकिस्तानी प्रेजेंटर हैं, आईसीसी के मुख्तलिफ इवेंट्स को कवर करती हैं। क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 को कवर करने के लिए भारत में गई थी, और बदकिस्मती से उनके पुराने ट्वीट्स को लेके उसकी तशरीह करके उसे तोड़ मरोड़ के एक नया तजजिया दे के एक हिंदू इंतहा पसंद सोच के मालिक वकील की जानब से उनकी कोर्ट में साइबर एक्ट के तहत मुकदमा चलाने के लिए दरख्वास्त दे दी गई है, कि जिसमें गद्दारी के मुकदमात और मुल्क मुखालिफ मुहिम के मुकदमात और दफात शामिल करने के लिए ये दरख्वास्त दी गई है। अब खेल के मैदान भी हिंदू इंतहा पसंदाना सोच से महफूज नहीं है। जो कि खेल से जुड़े लोग अमन के सफीर हुआ करते हैं, वो भी अब इस सोच से, इस घटिया सोच और घटिया म्यार से बच नहीं पा रहे, वो भी इसका शिकार हो रहे हैं। और बदकिस्मती से ज़ैनब अब्बास को इंडिया छोड़ के दुबई शिफ्ट होना पड़ रहा है, और अब तक की इतलात के मुताबिक वो दुबई शिफ्ट हो चुकी हैं और सेफ हैं, महफूज हैं। बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जनरल रिटायर बाजवा और जनरल रिटायर्ड फैज हमीद को तलब कर लिया है कि उन्होंने रिटायरमेंट के बाद चंद बयानात दिए हैं जो कि उन्हें नहीं देना चाहिए थे। और इसमें दो सहाफ़ियों का भी नाम लिया जा रहा है कि उनको भी तलब कर लिया गया है, क्योंकि उनकी स्टोरीज इसी से रिलेवेंट शाया हुई थी। उनमें जावेद चौधरी साहब का भी नाम शामिल है, बड़े मुल्क के माने ताने सहाफी हैं। और जनाब आपसे अब बात करेंगे कि कमर से बात कमरे तक जा पहुंची। जनाब शहबाज शरीफ साहब की जब गिरफ्तारी हुई थी तो उनको कमर दर्द का वो शिकार रहते थे, कमर के दर्द का उन्हें आर्जा था, तो वो शिकायत करते थे जैसे कि मुझे कंफर्टेबल गाड़ी में लेके जाया जाए, आप इनसे कह दें कि ये मुझे कंफर्टेबल गाड़ी में लेके जाया करें। बख्तरबंद में मेरी कमर को मसला होता है, चूंकि मुझे कमर का प्रॉब्लम है, कमर का दर्द का मसला है, तो इनसे कहें कि मुझे कंफर्टेबल गाड़ी में लेके जाया करें। और आज वही बात जो है वो कमर से कमरे तक जा पहुंची, मॉडिफाई होगी, नेक्स्ट जनरेशन तक पहुंच चुकी। एक नया शख्स, नई अदालत, नया केस और नया जज, और शिकायत भी नहीं, कमर से कमरे तक के। कमरा छोटा है, चहलकदमी का मौका नहीं मिलता, यहाँ पे चहलकदमी नहीं हो पाती, मैं बोर हो जाता हूँ, थक जाता हूँ, मुझे व्यू अच्छा नहीं मिलता, मुझे अच्छा फील नहीं होता, मेरा कमरा बड़ा होना चाहिए। आप पिकनिक मनाने के लिए आए हैं, आप जेल में हैं, आप सैरो तफरी के लिए नहीं आए। और जेल में जो मुल्जिम या मुजरिम होता है, मुल्जिम या मुजरिम, मैं दोनों टर्म्स यूज कर रहा हूँ और ये दोनों मुख्तलिफ टर्म्स हैं, उनको ये हक हासिल नहीं होता कि वो कमरों में अपनी मनपसंद का इजहार करें कि ये कमरा मुझे पसंद नहीं है, मेरा कमरा इस तरह का होना चाहिए। आज बात कमरे पे है, कल पहुंचेगी कि मेरा बेडरूम इधर बड़ा बेड होना चाहिए, मुझे ये बेड पसंद नहीं है, मुझे अलमारी मिलनी चाहिए, एलसीडी लगनी चाहिए, एसी लगना चाहिए। जनाब फिर बात कहीं और तक पहुंच जाएगी, फिर आपको मसाज रूम भी ना एक प्रोवाइड कर दें,
تو جناب اس پہ جج نے بھی کہہ لیں کہ نوازش کرم کی ہے اور کہا ہے کہ جی درمیان والی دیوار توڑ کے 2 سیلز کو 1 سیل بنا دیا جائے تاکہ جو ہے کمرہ کھلا ہو جائے، بڑا ہو جائے، خان صاحب کو چہل قدمی کرنے میں مسئلہ نہ ہو اور خان صاحب کو بوریت فیل نہ ہو۔ جناب انٹرویو ریکارڈ ہو رہے ہیں ابھی، آپ کو میں نے پچھلے ویڈیوز میں بھی بتایا تھا کہ انٹرویوز ریکارڈ ہونے کا اب نیا سلسلہ جاری ہو چکا ہے، بہت سارے لوگوں کے انٹرویوز آگے جا کے ریکارڈ ہوں گے۔ اور میں منصور علی خان کا ویلاگ کو کوٹ کروں گا، انہوں نے کہا ہے کہ پرانے پاپی سے انٹرویو ریکارڈ کروایا گیا ہے، انہوں نے نام نہیں لیا، اور جہاں تک میں سمجھ پایا ہوں پرانا پاپی تو ابھی ایک انٹرویو ریکارڈ کروایا تھا کامران شاہد کو، تو اس کا مطلب ہے کہ اب والا انٹرویو بھی کامران شاہد کو ہی ریکارڈ کروایا ہے، کیونکہ بیچ میں ایک اور انٹرویو ریکارڈ کروایا تھا ایک اور نیوز چینل کے اینکر سے، جو کہ ایک معیار کے مطابق پورا نہیں تھا یا اس سٹینڈرڈ کا نہیں تھا، تو اسے بعد میں شائع نہیں کیا گیا، جو کہ صداقت علی عباسی صاحب کا تھا۔ تو اب یہ شاید صداقت علی عباسی صاحب کا ہے یا شاید شیخ رشید کا ہے یا شاید فرق حبیب صاحب کا ہے، اب اس میں کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے، لیکن تانے بانے یہی کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ بھی کامران شاہد صاحب کو انٹرویو ریکارڈ کروایا گیا ہے اور آئندہ آنے والے 2 سے 3 دن میں یہ شائع ہو جائے گا۔ اور جناب بات کرتے ہیں ٹی وی شو میں جھگڑے کے حوالے سے کہ کون سا ٹی وی چینل ہے جس کے اوپر جھگڑے ہوئے تھے، جس میں عظمیٰ بخاری، شعیب شاہین اور اطہر قاسمی جو کہ اینالسٹ ہیں، عظمیٰ بخاری کا آپ کو پتہ ہی ہے کہ نون لیگ کی پنجاب کی ترجمان ہے، اور شعیب شاہین کا آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ عمران خان کے ترجمان ہیں، ان کے درمیان تلخ جملوں کا، نازیبا جملوں کا تبادلہ ہوا ہے۔ یہ جناب منیب فاروق کا سما ٹیلی ویژن چینل پہ پروگرام تھا میرے سوال، جو کہ کسی دور میں منصور علی خان کیا کرتے تھے، یہ وہی پروگرام ہے۔ اسی پروگرام میں عظمیٰ بخاری، شعیب شاہین اور اطہر قاسمی انتہائی غلیظ جملوں کا ایک دوسرے سے تبادلہ ہوا ہے، جو کہ کیا میسج پہنچا ہے۔ میں نے اب آپ پچھلا میری ویڈیو دیکھیں گے جس میں میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ جو کہ پی ٹی آئی کے وکیل ہیں شیر افضل مروت، ان کے حوالے سے، اور جو نون لیگ کے رہنما ہیں ان کے حوالے سے ایک جھگڑا ہوا تھا، اور اس میں بھی اسی طرح کی چیزیں تھی۔ کیا میسج پہنچا تھا لوگوں کو، کیا قوم کو میسج پہنچا تھا؟ عالمی سطح پہ کیا میسج پہنچتا ہے کہ یہ لوگ ہیں جو پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں؟ آپ لوگ ریاست چلانے والے ہیں، ریاست چلانے والے لوگوں کی اگر اس طرح کی نازیبا زبان ہوگی، گندی زبان ہوگی، ناپاک زبان ہوگی، جو کہ ملک کے نمائندے ہیں، تو کیا آپ لوگوں کا امیج، پاکستان کا امیج لوگوں کے سامنے، عالمی دنیا کے سامنے کیا امیج پہنچا ہے؟ کچھ شرم ہوتی ہے، کچھ حیا ہوتی ہے، لیکن آپ لوگوں کو کیا پتا کہ وہ کیا ہوتی ہے، کیونکہ آپ لوگوں کو اس سے آپ لوگوں کا دور دور تک کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے۔ آپ لوگ بس آتے ہیں، آپ لوگوں کی باریاں لگی ہوئی ہیں، آئیں گے، لوٹیں گے، کھائیں گے اور دفع ہو جائیں گے۔ آپ لوگوں کی زبان اتنی گندی ہو چکی ہے کہ آپ لوگ ٹی وی چینلز پہ بٹھا کے گفتگو کرنے کے قابل نہیں ہیں۔ منیب فاروق کو چاہیے تھا کہ وہ اسی وقت، بلکہ ان کے پروڈیوسر کو چاہیے تھا، ان کے ڈائریکٹر کو چاہیے تھا، ان کی جو شو کی انتظامیہ کو چاہیے تھا کہ جب یہ بحث شروع ہوئی ہے اسی وقت ان کے مائک میوٹ کرتے ہیں۔ یہ نااہلی ہے ٹیلی ویژن چینل کی پروگرام انتظامیہ کی، یہ نااہلی ہے ان کی کہ اسی وقت کیوں نہیں میوٹ کیے گئے ان کے مائکس۔ مائک تو میوٹ کیے جا سکتے تھے نا، کیوں نہیں میوٹ کیے؟ یہ جس طرح کی اب سیاست ہو چکی ہے، آپ لوگوں کو صرف ایک لمیٹڈ ایج کے لوگ نہیں دیکھتے، بچے بھی دیکھتے ہیں، عورتیں بھی دیکھتی ہیں، بوڑھے بھی دیکھتے ہیں، آپ کو ملک کے باہر بھی لوگ بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ کو دوسری ریاستیں بھی دیکھ رہی ہوتی ہیں، اور تماشا بنا ہوا ہے آپ لوگوں کا۔ آپ لوگ، بلکہ آپ لوگوں کا تماشا نہیں بنا ہوا، آپ لوگوں نے ملک کا تماشا بنایا ہوا ہے۔ آپ لوگوں کے جلسے ریلیاں دیکھ لیں، آپ لوگوں کی پریس کانفرنسز دیکھ لیں، آپ لوگوں کے ٹاک شوز دیکھ لیں، انتہائی غلیظ زبان، انتہائی بکواس قسم کی۔ اور آپ لوگ الیکشن سے لڑے گے،
آپ لوگ ہماری نمائندگی کریں گے؟ آپ لوگ اس قابل ہیں؟ لیکن بدقسمتی یہی ہے کہ ہمارے پاس اور چوائس نہیں ہے. لوگوں نے آپ ہی کو ووٹ دینا ہے. آپ ہی لوگوں نے آ کے ہمارے منہ پہ بلکہ ہمارے سر پہ، ہمارے سروں پہ جوتے مارنے ہیں. ہمیں رول کرنا ہے آپ لوگوں نے اسی گندی غلیظ زبان اور ذہن کے ساتھ، اسی گندی غلیظ سوچ کے ساتھ، اسی گٹیا معیار کے ساتھ، اسی ذہن سازی کے ساتھ. آج کی ویڈیو سے اتنا، انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.